أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. آج ہم سورہ سجدہ شروع کریں گے. یہ سورت سجدہ ہے اور اس کی احادیث میں بڑی فضیلت آئی ہے. احادیث مبارکہ میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت تک رات کو نہیں سوتے تھے جب تک سورہ سجدہ اور سورہ ملک کی تلاوت نہ فرما لیتے تھے. سورہ ملک تبارک الذی بیدہ الملک, تو جب تک سورہ سجدہ اور سورہ ملک کی تلاوت نہیں فرما لیتے تھے. اور احادیث میں آتا ہے جو شخص رات کو سورہ سجدہ اور سورہ ملک کی تلاوت کر لے تو اس کو اتنا ثواب ملے گا جس طرح لیلۃ القدر کی میں عبادت کرنے کا ثواب ہوتا ہے. اور لیلۃ القدر کی فضیلت آپ جانتے ہیں کہ وہ رات ہزار مہینوں سے بھی بہتر ہے بھائی, ہزار مہینوں سے. اور جس کی عبادت کی بہت زیادہ فضیلت ہے اور لوگ اس کے پانے کے متمنی رہتے ہیں کہ کسی طرح اللہ ہمیں بھی وہ رات نصیب فرما دیں, ہمیں پتہ لگ جائے اور اس عبادت کر کے عظیم اجر و ثواب کما لیں. اور یہاں پر حدیث میں کتنا واضح طور پر آ رہا ہے کہ جو شخص جس رات کو سورہ سجدہ اور سورہ ملک کی تلاوت کر لے اسے لیلۃ القدر کی عبادت کا ثواب ملتا ہے بھائی, جیسے پوری لیلۃ القدر اس نے عبادت میں گزاری ہو گئی. تو اس کو اپنا معمول بنائے بھائی, بہت بہت زیادہ عظیم اجر و ثواب. جو شخص روزانہ اپنا معمول بنا لے گا اس کے اجر و ثواب کا اندازہ آپ لگائیں کتنا عظیم اجر و ثواب وہ اکٹھا کر لے گا بھائی. تو دعا کرو اللہ ہم سب کو اس سنت پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائیں استقامت کے ساتھ بھائی. الف لام میم, جی اس کا ما تفسیر بارے میں پہلے میں بیان کر چکا ہوں. یہ حروف مقطعات میں سے ہیں اور ان کا معنی اللہ اور اس کے رسول ہی جانتے ہیں. تنزیل الکتابی, یہ اتارنا ہے کتاب کا. لا ریب فی, اس میں کوئی شک نہیں. فی ہی یعنی اس کتاب کے اتارنے میں. من رب العالمین, آپ کے تمام جہانوں کے پروردگار کی طرف سے. تو تنزیل بمانے منزل کے ہے بھائی, منزل اتاری ہوئی. مصدر کبھی اس میں فاعل کے معنی میں آتا ہے اور کبھی اس میں مفعول کے معنی میں. تو یہاں یہ اس میں مفعول کے معنی میں ہوگا تنزیل الکتاب. تو تنزیل کس معنی میں ہوا؟ منزل اتاری ہوئی. اور یہ صفت کی اضافت ہے موصوف کی طرف. عربی میں کبھی کبھار صفت کو اٹھا کر موصوف کی طرف اس کی اضافت کر دی جاتی ہے. تو تنزیل الکتاب کس معنی میں ہوا؟ الکتاب المنزل بھائی, وہ کتاب جو نازل کی گئی ہے. اور یہ خبر ہے مبتدا محذوف ہاذا کے لیے. تو ہاذل کتاب المنزل یہ معنی ہوا اس کا بھائی. یہ اتاری ہوئی کتاب ہے. لا ریب فی, کوئی شک نہیں ہے اس میں یعنی اس کے اتارنے میں. من رب العالمین, آپ کے
تمام جہانوں کے پروردگار کی طرف سے، یعنی تمام جہانوں کے پروردگار کی طرف سے اس کے یہ اتاری گئی ہے، اور اس کے اتارنے میں کسی قسم کا شک نہیں ہے۔ یہ کفار جو آگے ذکر بھی آ رہا ہے، کفار کہتے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے ایک کلام بنا کر لے آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ مجھ پر یہ وحی نازل ہوئی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ کتاب تمام جہانوں کے پروردگار کی طرف سے نازل کی گئی ہے، اور اس کے نازل ہونے میں، پروردگار کی طرف سے نازل ہونے میں کسی قسم کا کوئی شک اور شبہ نہیں ہے۔ بھائی یہ خود بھی غور کر لیں، یہ اس جیسی آیات نہیں بنا سکتے۔ یہی دلیل ہے اس بات کی کہ معلوم ہوا یہ انسانی کلام نہیں ہے بلکہ اللہ کا کلام ہے۔ ترجمہ کیا ہوگا؟ تنزیل الکتابی، یہ اتاری ہوئی کتاب ہے، لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے، من رب العالمین، تمام جہانوں کے پروردگار کی طرف سے ہے، من رب العالمین، یہ خبر ہے مبتدا محذوف حاذا کی، بھائی اے حاذا من رب العالمین، یہ کتاب تمام جہانوں کے پروردگار کی طرف سے ہے۔ تو تنزیل الکتاب لا ریب فیہ من رب العالمین، یہ اتاری ہوئی کتاب ہے، لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ ہاں ضمیر کتاب کو راجع کر لیں یا تنزیل کو راجع کر لیں، تو اگر کتاب کو راجع کریں تو معنی کیا ہوگا؟ لا ریب فیہ، اس کتاب میں کوئی شک نہیں ہے، یا تنزیل کو راجع کریں تو اس کتاب کے اتارا ہوا ہونے میں کوئی شک نہیں، اس کتاب کے اتارنے میں کوئی شک نہیں ہے، یہ تمام جہانوں کے پروردگار کی طرف سے ہے۔ ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ اتاری ہوئی کتاب ہے، لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے، یہ تمام جہانوں کے پروردگار کی طرف سے ہے۔ ام یقولون افترا، کیا وہ کہتے ہیں؟ افتراہ، افترا کے معنی اپنی طرف سے بنا لینا، اپنی طرف سے گھڑ لینا۔ ہاں ضمیر راجع ہے کتاب کو۔ ام یقولون افترا، کیا وہ لوگ کہتے ہیں افتراہ کہ انہوں نے اس کتاب کو گھڑ لیا ہے، اپنی طرف سے بنا لیا ہے، یعنی یہ پیغمبر نے یہ کتاب اپنی طرف سے بنا لی ہے۔ ام یقولون افترا، کیا وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے کتاب کو اپنی طرف سے گھڑ لیا ہے؟ بل ہو الحق من ربک، بلکہ یہ تو سچی کتاب ہے آپ کے پروردگار کی طرف سے۔ ہوا ضمیر کس کو راجع؟ کتاب کو۔ بل ہو الحق، بلکہ یہ کتاب تو حق ہے، یعنی سچی ہے، بلکہ یہ تو سچی کتاب ہے، من ربک، آپ کے پروردگار کی طرف سے۔ لتنذر قوما ما اتاهم من نذير من قبلك، تاکہ ڈرائیں آپ، انذر ينذر انذار کے معنی ڈرانے کے، لتنذر قوما، تاکہ ڈرائیں آپ ایسی قوم کو، ما اتاهم من نذير، کہ نہیں آیا ان کے پاس کوئی ڈرانے والا، من قبل کا، آپ سے پہلے، تاکہ آپ ڈرائیں ایسی قوم کو جن کے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا آپ سے پہلے۔ نذیر سے مراد ڈرانے والا، یعنی پیغمبر۔ بھائی سمجھ میں آیا؟ ڈرانے والے سے کیا مراد ہے؟ پیغمبر ہے، جو لوگوں کو دین کی طرف بلائے، اللہ کے دین کی طرف، اور اللہ کی پکڑ سے اور جہنم کے عذاب سے انہیں ڈرائے۔ بھائی تو یہ پر، بلکہ یہ تو ایک سچی کتاب ہے آپ کے پروردگار کی طرف سے۔ لتنذر قوما ما اتاهم من نذير، تاکہ آپ ڈرائیں ایک ایسی قوم کو کہ نہیں آیا ان کے پاس کوئی ڈرانے والا، من قبل کا، آپ سے پہلے۔ یہ قوم یعنی عرب مراد ہیں یا قریش مراد ہیں۔ تو عرب کی طرف کوئی پیغمبر نہیں آیا تھا۔ عرب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دو بیٹے تھے بھائی، حضرت اسحاق علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے یہ عرب ہیں بھائی۔ عرب کس میں سے ہیں؟
حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے، اور میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں، جبکہ حضرت اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں سے 4000 انبیاء اللہ تعالی نے بھیجے گئے، تو ان کو یہ فضیلت دی کہ 4000 انبیاء ان کی نسل میں پیدا کیے، جبکہ ان کے مقابلے میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کو یہ فضیلت دے دی گئی کہ خاتم النبیین سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی نسل میں سے بھیجا گئی۔ اللہ فرما رہے ہیں یہ ہم نے کتاب نازل کی ہے سچی کتاب تاکہ آپ ایسی قوم کو ڈرائیں جن کے پاس کوئی ڈرانے والا آپ سے پہلے نہیں آیا۔ بھئی عرب میں اس سے پہلے کوئی پیغمبر نہیں آیا تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کوئی پیغمبر نہیں آیا تھا، وہی حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شریعت کے ان کو مکلف بنایا گیا تھا کہ اس پر عمل کریں، لیکن آہستہ آہستہ انہوں نے ان کی ساری باتیں فراموش کر دیں اور بت پرستی میں مبتلا ہو گئے۔ اور ان میں سب سے پہلا شخص جس نے عرب میں بت پرستی کو رواج دیا وہ عامر ابن لحی خزاعی تھا۔ بھائی عامر ابن لحی خزاعی اس نے سب سے پہلے عرب کے اندر بت پرستی کو شروع کیا بھائی، اور پھر رفتہ رفتہ سارے ہی بت پرستی میں مبتلا ہو گئے بھائی۔ تو ان کے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا، یعنی کوئی اللہ کا پیغمبر نہیں آیا، جبکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور انبیاء آتے تو رہے لیکن وہ اپنی اپنی قوم کی طرف تھے بھائی، اپنی اپنی، جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بنی اسرائیل کی طرف بھیجا گیا تھا، تو وہ اپنی اپنی قوموں کی طرف پیغمبر بنا کر بھیجے گئے تھے، یہ عرب کی طرف کوئی پیغمبر نہیں بھیجا گیا بھائی۔ تو یہ ان پر وہی شریعت لازم تھی جو حضرت اسماعیل علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام والی تھی۔ تو چنانچہ یہ کئی ہزار برس کی مدت بنتی ہے، اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا گیا، تو اسی بات کو اللہ ذکر فرما رہے ہیں، لِتُنذِرَ قَوْمًا مَا أَتَاهُمْ، تاکہ ڈرائیں آپ ایک ایسی قوم کو کہ نہیں آیا ان کے پاس من نذیرٍ کوئی ڈرانے والا، من قبل کا آپ سے پہلے، لَعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ، تاکہ یہ ہدایت پالیں، تاکہ یہ سیدھی راہ پر آ جائیں، لَعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ، تاکہ یہ ہدایت پر آ جائیں، سیدھی راہ پر آ جائیں۔ اللہ الذی خلق السماوات والارض، اللہ وہ ذات ہے جس نے پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو، وما بینہما، اور وہ جو ان دونوں کے درمیان ہے، یعنی آسمانوں اور زمین کے درمیان ہے، فی ستت ایام، ان 6 دنوں میں۔ اللہ وہ ذات ہے جس نے آسمانوں اور زمینوں کو اور جو کچھ ان کے درمیان ہے ان سب کو 6 دنوں میں پیدا کیا بھائی، 6 دنوں میں، مراد 6 دن کے برابر وقت ہے بھائی، مراد کیا ہے، 6 دن کے برابر وقت ہے، اس لیے کیونکہ دن تو بنتا ہے سورج کے نکلنے اور ڈوبنے سے، اور اس وقت تو سورج تھا ہی نہیں، تو مراد کیا ہے، ان جتنا وقت مراد ہے 6 دن کے برابر بھائی، 6 دن کے۔ تو اللہ تعالی نے 6 دن میں پیدا فرمایا۔ تو پھر اس میں بھی علماء کا اختلاف ہے کہ یہ 6 دن جو ہیں اس عالم شہادت کے 6 دن مراد ہیں یا عالم غیب کے بھائی، یہ جو آپ کے سامنے ہے یہ عالم شہادت ہے بھائی، جو حاضر ہے سامنے ہے آپ کے، اور دوسرا عالم غیب ہے، تو 6 دن یہ عالم شہادت کے مراد ہیں یا 6 دن عالم غیب کے بھائی۔ عالم غیب میں 1 دن ہمارے 1000 سال کے برابر ہے بھائی، سمجھ میں آیا۔ قرآن میں اللہ فرماتے ہیں، ان یوما عند ربک کا الف سنۃ مما تعدون، ان یوما عند ربک کا الف سنۃ مما تعدون، کہ دن جو ہے
آپ کے پروردگار کے نزدیک کا الف سنتین ایک ہزار برس کی مثل ہے، مما تعدون اس میں سے جس کو تم شمار کرتے ہو۔ تو اللہ کے نزدیک ایک دن ہمارے کتنے سالوں کے برابر؟ ایک ہزار سالوں کے برابر ہے بھائی۔ تو علماء نے اس بارے میں اختلاف کیا، بعضوں نے کہا یہ عالم شہادت ہی کے چھ دن مراد ہیں، اتنا وقت مراد ہے، اور بعض کہتے ہیں کہ عالم غیب کے چھ دن مراد ہیں، تو وہ چھ ہزار سال کی مقدار بنتی ہے بھائی۔ چھ ہزار سال ہمارے اعتبار سے چھ ہزار سال کی مقدار بنتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ تو اس پر بھی قادر ہیں کہ ایک چیز کو ایک دم ایک اسی طرح پیدا فرما دیں جس طرح وہ چاہتے ہیں، لیکن یہ اللہ کی عادت ہے، اللہ کی سنت ہے، اللہ کا طریقہ ہے کہ وہ ہر چیز کو بتدریج پیدا کرتے ہیں اور اس کے حالت تک پہنچاتے ہیں۔ جیسے اس دنیا میں بھی اللہ اسی طرح نظام کو چلاتے ہیں، کسی قوم کو عروج دیتے ہیں تو اس کے لیے بتدریج انتظامات کیے جاتے ہیں، اور کسی قوم کو زوال دیا جاتا ہے تو بتدریج اس کے انتظامات ہوتے ہیں، کسی کو حکومت دی جا رہی ہے تو بتدریج انتظامات ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ اس پر قادر تھے کہ ایک دم اسے پیدا فرما دیں، لیکن اللہ نے اپنی عادت کے مطابق بتدریج اس کو کتنے عرصے میں پیدا کیا؟ چھ دن کی مدت میں مختلف صورتوں سے گزارتے ہوئے بالآخر اسے یہ صورت دے دی جو اس وقت مرتب ہمارے سامنے موجود ہے بھائی۔ یہ نظام جس طرح چل رہا ہے، سورج طلوع ہو رہا ہے، سورج ہے، چاند ہے، ستارے ہیں، آسمان وغیرہ، تو یہ چھ دن کے عرصے میں اللہ نے ان کو اس صورت پر بنا دیا بھائی۔ اگرچہ اللہ کن فرما دیں تو فوراً چیز ہو جاتی ہے، لیکن اللہ کن سے، یہاں کن سے مراد یعنی ان کا مادہ وغیرہ پیدا فرما دیا اور پھر بتدریج اسے اس صورت تک لے آئے اللہ۔ ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اللہ الذی خلق السماوات والارض وما بینہما فی ستت ایام، اللہ وہ ذات ہے جس نے پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو اور جو کچھ ان کے درمیان ہے، فی ستت ایام چھ دن میں، ثم استوى علی العرش پھر بلند ہوئے عرش پر، پھر قائم ہوئے عرش پر بھائی، پھر قائم ہوئے علی العرش عرش پر بھائی۔ عربی میں استوا عرش تخت بھائی، استوا علی الکرسی اس کے معنی ہوتا ہے کرسی پر بیٹھنا، استوا علی الکرسی کا کیا معنی ہوگا؟ کرسی پر بیٹھنا۔ تو یہاں پر اب استوا علی العرش کا کیا معنی ہے؟ کیا اللہ عرش پر بیٹھے؟ نہیں بھائی، یہ معنی نہیں کرنا بھائی، یہ کفریہ معنی ہے، یاد رکھنا بھائی۔ اسی لیے میں نے ترجمہ کیا کیا، اللہ عرش پر بلند ہوئے، اللہ عرش پر قائم ہوئے بھائی۔ وجہ یہ کہ اگر اللہ کے لیے بیٹھنا ثابت کریں گے تو اللہ کے لیے جسم ماننا پڑے گا، اور اللہ کے لیے جسم مانیں گے تو جسم ہوگا وہ مرکب ہوتا ہے، اور جو مرکب ہو وہ حادث ہوا کرتا ہے، حالانکہ اللہ کی ذات قدیم ہے بھائی۔ حادث یعنی حادث جس کا، جس پر عدم آیا ہو، ایک وقت ہو جس کا وجود نہ ہو اسے حادث کہتے ہیں، اور قدیم جس پر کبھی بھی عدم نہ آیا ہو، ہمیشہ سے ہو، اور قدیم صرف اللہ کی ذات اور صفات ہیں بھائی، باقی جہان کی تمام چیزیں جو ہیں وہ حادث ہیں۔ تو اگر اللہ کے لیے بیٹھنا تسلیم کریں گے تو اس کا معنی یہ اللہ کے لیے جسم ماننا پڑے گا، اور اللہ کے لیے جسم مانیں گے تو جسم ہوتا ہے مرکب، اور جو چیز مرکب ہو وہ حادث ہوا کرتی ہے بھائی۔ تو معنی سمجھ میں آیا، اس کا کیا ترجمہ کریں گے؟ اللہ عرش پر بلند ہوئے یا اللہ عرش پر قائم ہوئے۔ تو استوى علی العرش کا معنی تو ہمیں معلوم ہے لیکن کیفیت مجہول ہے بھائی۔ استوى علی العرش کا معنی تو ہمیں معلوم ہے لیکن کیفیت مجہول ہے، اللہ ہی جانتے ہیں بھائی۔ تو یہ ترجمہ آپ کر رہے ہیں، اللہ عرش پر بلند ہوئے، اللہ کی ذات، اللہ کی صفات وغیرہ
وہ اس طرح نہیں ہے جس طرح انسانوں کی ہیں، لیس کمثلہ شیء، اللہ کے مثل کوئی چیز نہیں ہے۔ تو بس ہم اتنا عقیدہ رکھیں کہ ہمیں معنی تو معلوم ہے، کیفیت کیا ہے مجہول ہے، اللہ ہی جانتے ہیں۔ بعضوں نے کہا استوا عرش کا معنی ہے کہ جیسے کہتے ہیں تخت نشین ہونا، یعنی سلطنت کو سنبھالنا، بھائی کیا سلطنت کا سنبھالنا وغیرہ، یعنی یہ تمام چیزیں اللہ نے جب بنا لیں، ثم استوى على العرش، پھر اس سلطنت کو سنبھال لیا، بھائی کیا کیا، اس سلطنت کو سنبھال لیا اس طریقے پر کہ کوئی، یعنی کہ اس کا انتظام نظام صحیح چلتا رہے، کوئی خلل وغیرہ اس میں نہ آئے، بھائی سلطنت کو سنبھال لیا۔ تو اللہ وہ ذات ہے جس نے پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو، وما بینہما، اور جو ان کے درمیان ہے، فی ستت ایام، چھ دن میں، ثم استوى على العرش، پھر اللہ قائم ہوئے عرش پر، ما لکم من دونہ من ولی ولا شفیع، نہیں ہے تمہارے لیے من دونہ اس اللہ کے علاوہ، من ولی ولا شفیع، نہ کوئی دوست اور نہ کوئی شفاعت کرنے والا، اللہ کے علاوہ نہ کوئی تمہارا دوست ہے اور نہ کوئی شفاعت کرنے والا ہے، یعنی شفاعت قیامت کے دن ہوگی لیکن اللہ کی اجازت کے بغیر کوئی سفارش کرنے والا نہیں ہے، جسے اللہ اجازت دیں گے وہی سفارش کر سکے گا۔ ما لکم من دونہ من ولی ولا شفیع، نہیں ہے تمہارے لیے اللہ کے علاوہ کوئی دوست اور نہ کوئی سفارش کرنے والا، نہ کوئی شفاعت کرنے والا، افلا تتذکرون، بس کیا تم سمجھتے نہیں، کیا تم نصیحت قبول نہیں کرتے؟ حمزہ استفہام کے لیے، سوال کے لیے، کیا جس کا معنی کیا ہوتا ہے کیا، اور یہ فا عاطفہ ہے، یہاں عبارت محذوف پر عطف ہو رہا ہے لا تتذکرون کا، بھائی، اور وہ کیا عبارت، بھائی موقع محل کے مطابق مفسرین بیان کر دیتے ہیں، کوئی اس کے مطابق کلام، بھائی کہ یہاں پر جیسے کہتے ہیں یہ مناسب ہے یہ نکال لیں، الا تسمعون فلا تتذکرون، الا تسمعون فلا تتذکرون، تو لا تسمعون جو ہے اس سے ما قبل محذوف ہے، اور یہ فا ہے عاطفہ، تو لا تتذکرون کا اسی پر عطف ہے، الا تسمعون کیا تم سنتے نہیں ہو، فلا تتذکرون پس پھر نصیحت قبول نہیں کرتے، افلا تتذکرون۔ تو جب بھی حمزہ کے بعد فا یا واو آئے تو یہ فا اور واو کیا ہوں گے، عاطفہ ہوں گے، اور ما قبل عبارت محذوف ہوگی، بھائی جی یہ ایک ترکیب، بعض اور بھی تراکیب کرتے ہیں، آپ یہی ایک یاد رکھیے، افلا تتذکرون بس کیا تم نصیحت قبول نہیں کرتے، یدبر الامر من السماء الى الارض، اللہ تدبیر کرتے ہیں ہر کام کی، من السماء الى الارض، آسمان سے زمین کی طرف، اللہ تدبیر کرتے ہیں ہر کام کی آسمان سے زمین کی طرف، یعنی زمین کے جو معاملات ہیں، امور ہیں، ان کی اللہ تدبیر کرتے ہیں آسمان سے، ایک تو یہ معنی، بھائی بعضوں نے اور ترجمہ کیا، اللہ تدبیر کرتے ہیں ہر معاملے کی، من السماء الى الارض، آسمان سے لے کر زمین تک، یعنی آسمان سے لے کر زمین تک ہر معاملہ جو ہے اس کی اللہ تدبیر کرتے ہیں۔ تو اس ترجمے کے مطابق پھر صرف زمین کے امور مراد نہ ہوئے، بلکہ زمین اور آسمان دونوں کے ساتھ اور ان کے بیچ کے تمام امور آ گئے۔ تو پہلا ترجمہ کیا ہے کہ اللہ تدبیر کرتے ہیں ہر کام کی، من السماء الى الارض، آسمان سے زمین کی طرف، تو زمین کے امور مراد ہوئے۔
ثم يعرج الیہ، پھر وہ کام اللہ ہی کی طرف بلند ہوتے ہیں، اللہ ہی کی طرف اٹھتے ہیں، فی یوم، ایک ایسے دن میں، کان مقدارہ الف سنۃ مما تعدون، کہ اس کی مقدار جو ہے 1000 سال ہے، مما تعدون، ان میں سے جن کو تم شمار کرتے ہو، پھر وہ کام اسی کی طرف بلند اٹھ جاتے ہیں ایک ایسے دن کے اندر جس کی مقدار جو ہے 1000 سال ہے، اس میں سے جن کو تم شمار کرتے ہو۔ بھئی اس آیت کے اندر اللہ فرما رہے ہیں کہ اللہ ہی تدبیر کرتے ہیں ہر معاملے کی، آسمان سے زمین کی طرف، اور پھر وہ ہر کام اللہ ہی کی طرف اٹھ جاتا ہے ایک ایسے دن میں جس کی مقدار تمہارے ہاں کتنی ہے، 1000 سال ہے۔ بھائی 1000 سال، بعضوں نے لکھا یہ آیت متشابہات میں سے ہے، بھائی اس سے کیا مراد ہے حقیقی معنی معلوم نہیں، اور دیگر مفسرین لکھتے ہیں کہ اللہ تعالی کو دنیا میں جو چیز منظور ہوتی ہے، مثلا کسی قوم کو عروج دے رہے ہیں، کسی کو زوال دے رہے ہیں، اور کبھی کسی پیغمبر کو بھیجا جاتا جس کی زمانہ صدیوں پر مشتمل، جس کی شریعت کا زمانہ صدیوں پر مشتمل ہوتا وغیرہ، تو اس طرح کے جو بڑے بڑے امور ہوتے ہیں اللہ تعالی ان کا القاء کرتے ہیں فرشتوں کی طرف، اور 1000 سال کے امور ان کے سپرد کر دیے جاتے ہیں، 1000 سال کے امور جو ہیں اور کام وغیرہ فرشتوں کو القاء کر دیے جاتے ہیں، اور پھر وہ فرشتے ان کاموں کے اندر لگ جاتے ہیں جو تدریجن، بھائی تدریجن اس کے انتظامات کیے جاتے ہیں، مثلا کسی قوم کو عروج دینا ہے تو تدریجن اس کے انتظامات کیے جاتے ہیں۔ بھائی تو 1000 سال کے جو بڑے بڑے کام ہوتے ہیں اللہ فرشتوں کی طرف القاء فرما دیتے ہیں، اور پھر جب اس کا وقت پورا ہو جاتا ہے تو وہ کام اللہ ہی کی طرف اٹھ جاتا ہے، اور پھر 1000 سال کے بعد دوسرے کام کے، دوسرے اگلے 1000 سالوں کے امور جو ہیں فرشتوں کی طرف القاء کر دیے جاتے ہیں، اور یہ 1000 سال ہمارے اعتبار سے ہیں، اللہ کے اعتبار سے عالم غیب میں یہ 1 دن شمار ہوتا ہے، تو ہر دن کے امور جو ہیں اللہ فرشتوں کی طرف القاء کرتے ہیں، اور پھر تمام چیزیں جو ہیں اس کے انتظام و انصرام میں لگ جاتی ہیں اور انتظام وغیرہ کیا جاتا ہے۔ معنی سمجھ میں آ رہا ہے کہ اللہ 1000 سال کے انتظامات فرشتوں کو القاء کرتے ہیں کہ اس طرح کرنا ہے بھائی دنیا میں آپ، اور اللہ ہی کی طرف پھر وہ اٹھ جاتے ہیں۔ تو اللہ ہی کی طرف اٹھنے کا کیا معنی؟ بعضوں نے لکھا کہ یعنی کہ فرشتے جو ہیں وہ اللہ کے حضور جو کچھ ہوا ہوتا ہے اس کی خبر لے کر اللہ کے ہاں حاضر ہوتے ہیں، اور اللہ پھر اللہ کو پوچھتے ہیں، اگرچہ اللہ سب کچھ جاننے والے ہیں لیکن اللہ نے ایک نظام بنایا اور اس طرح اس کو چلایا، اور پھر فرشتے لے کر حاضر ہوتے ہیں تاکہ اللہ کی سلطنت، حکومت اور قدرت کا اظہار ہو سکے۔ بھائی اللہ پوچھتے ہیں اور فرشتے عرض کرتے ہیں جیسے آپ کا حکم تھا اس کے مطابق ہم نے کر دیا۔ تو یہ اللہ نے اپنی سلطنت اور اپنی عظمت کے اظہار کے لیے، اپنی قدرت کی نیرنگیاں دکھلانے کے لیے یہ ایک نظام چلا رکھا ہے بھائی، کہ فرشتے باقاعدہ کیا کرتے ہیں، جو انتظام و انصرام کیا ہوتا ہے اس کی پھر خبر لے کر اللہ کے حضور میں پیش ہوتے ہیں اور ذکر کرتے ہیں۔ بھائی معنی سمجھ میں آیا؟ بھائی
تو اگرچہ اللہ ہر چیز سے واقف ہیں، لیکن میں نے بتایا صرف اپنی عظمت اور سلطنت اور اپنے قدرت کے اظہار کے لیے بھائی. تو فرشتے اللہ کے حضور میں لے کر پیش ہوتے ہیں. دیکھیے اللہ تدبیر کرتے ہیں آسمانوں سے زمین کی طرف ہر معاملے کی. ثم یعرج الیہ، پھر وہ ہر تمام کام کیا ہے اللہ کی طرف بلند ہو جاتے ہیں، اٹھ جاتے ہیں. فی یوم، ایسے دن کے اندر جس کی مقدار 1000 سال ہے. اب یہ فی یوم کس سے متعلق ہے؟ فی یوم بعض کہتے ہیں یہ یدبرو سے متعلق ہے. ایدبرو فی یوم، اللہ تدبیر فرماتے ہیں ایک دن میں. اللہ تدبیر فرماتے ہیں ایک دن میں، یعنی وہی جو میں نے ابھی بیان کیا 1000 سال کے جو احکام ہوتے ہیں ان کی تدبیر ہر 1000 سال، بھائی ہر دن میں اللہ کیا کرتے ہیں؟ تدبیر کرتے ہیں، یعنی ہر 1000 سال کے احکامات فرشتوں کو القا کر دیتے ہیں بھائی. تو یدبر فی الامر کا کیا معنی ہوا؟ تدبیر کرتے ہیں ہر دن میں، یعنی وہی، اور ہر دن کتنا ہے؟ 1000 سال، یعنی 1000 سال کے معاملات کی تدبیر کرتے ہیں، یعنی اس کے احکامات فرشتوں کو القا کرتے ہیں، یہ معنی. اور اگر یہ متعلق ہو یعرج سے، ثم یعرج الیہ فی یوم، پھر وہ کام اٹھتے ہیں اللہ کی طرف، یعنی فرشتے لے کر جاتے ہیں، فی یوم، ایک ایسے دن میں جس کی مقدار کتنی ہے؟ 1000 سال بھائی. یعنی فرشتے لے کر جاتے ہیں، فرشتے، اور یہ جو فاصلہ ہے وہ اتنا ہے کہ انسان چلے تو 1000 سال میں اس کو طے کرے بھائی. کتنے میں؟ یہ کام اٹھتے ہیں اللہ کی طرف، یعنی فرشتے لے کر جاتے ہیں، اور کتنی دیر میں؟ فی یوم، ایک دن میں، اور اس ایک دن کی مقدار کتنی ہے؟ 1000 سال. تو مفسرین لکھتے ہیں جو پہلا آسمان ہے اس کے محدب جو ہے وہاں پر یہ امور لے کر جاتے ہیں بھائی. پہلے آسمان کے محدب پر جو اعمال کا رجسٹر ہے اس میں درج کرنے کے لیے اوپر جاتے ہیں بھائی، اس میں درج کرنے کے لیے اوپر جاتے ہیں اور اس کو درج کرتے ہیں. تو 1000 پھر ان کو نئے احکامات اللہ کی طرف سے ملتے ہیں. پہلا آسمان کا محدب، محدب کہتے ہیں اوپر والی جانب بھائی، یہ کمرہ ہے، اس کی چھت، چھت کی ایک نیچے والی جانب جس میں پنکھا لگا ہوا ہے، اور ایک اوپر والی جانب، اوپر والی طرف. تو اسی طرح آسمان کا جو اوپر کی طرف پہلا آسمان ہے اس کی اوپر والی جانب جو ہے وہ کیا ہے؟ محدب بھائی. تو اس پہلے آسمان کے محدب پر یہ امور لے کر پیش ہوتے ہیں، حاضر ہوتے ہیں، اور وہ اس کی مسافت یہاں سے 1000 سال ہے بھائی. تو وہ اعمال کا رجسٹر جو ہے پہلے آسمان کے محدب پر واقع ہے. محدب بھائی پہلے آسمان کا اوپر والا حصہ بھائی. حدبا کے معنی ہوتے ہیں بھائی کبڑا بنانا. تو جیسے ایک شخص کبڑا ہو، اس کی کمر پیچھے گولائی میں اوپر کو نکلی ہوتی ہے، اسی طرح آسمان گول ہے تو اس کا بھی وہ جو گولائی اوپر کی طرف نکلی ہوئی ہے تو وہ اوپر والا حصہ مراد ہے. اوپر والا حصہ جو گولائی کی صورت میں ہے وہ مراد ہے، اور وہاں پر اعمال کا رجسٹر ہے، فرشتے اس میں درج کرنے کے لیے اوپر چڑھتے ہیں، اور اس کا فاصلہ کتنا ہے؟ 1000 سال کی مسافت ہے انسانی رفتار سے. فرشتے چڑھتے ہیں ایک دن میں، یا
اور وہ کتنا ہے؟ ہمارے اعتبار سے 1000 سال، یعنی انسان چلے تو 1000 سال میں وہاں پہنچے بھائی، 1000 سال. تو انسان کے اعتبار سے یہ ہے، فرشتے تو آن کی آن میں اس فاصلے کو طے کر لیتے ہیں بھائی. تو یہ مانا نہیں کہ فرشتے اس کو پھر 1000 سال میں طے کرتے ہیں، انسان کے اعتبار سے کہ انسان چلے تو کتنے عرصے میں طے کرے اس کو؟ 1000 سال میں طے کرے. ہاں فرشتے اس کو جلدی طے کر لیتے ہیں. تو ایک معنی یہ ہوا کہ یعرج الیہ، کہ فرشتے ان کاموں کو جو ہیں لے کر پھر کس کی طرف چڑھتے ہیں؟ اللہ کی طرف، اللہ کے حضور میں پیش ہوتے ہیں. اور دوسرا معنی کہ فرشتے چڑھتے ہیں ان کاموں کو لے کر پہلے آسمان کے محدب پر، جو اعمال کا رجسٹر ہے اس میں درج کرنے کے لیے اوپر جاتے ہیں بھائی. تو لہذا فی یومن کا تعلق ہو یدبرو سے، تو معنی کیا ہوا؟ تدبیر کرتے ہیں اللہ ہر 1000 برس کی. اور یعرجو سے تعلق ہو تو معنی کیا ہے؟ چڑھتے ہیں فرشتے ایک دن میں، اور جو ہمارے اعتبار سے کتنا ہے؟ 1000 سال. تو یہ ہمارے اعتبار سے بیان ہوا، فرشتے اگرچہ اس کو جلدی طے کر لیتے ہیں بھائی. اور تو بعضوں نے کہا یہ فی یومین کا تعلق یدبرو سے ہے، بعضوں نے کہا فی یومین کا تعلق یعرجو سے ہے، اور بعضوں نے کہا یہاں تنازع فعلین ہے، دونوں فعلوں سے تعلق ہوگا، دونوں فعل جھگڑ رہے ہیں. ایک چاہتا ہے میرے ساتھ یہ متعلق ہو جائے، دوسرا کیا چاہتا ہے؟ مجھ سے متعلق ہو جائے. تو گویا کہ اس مدت کا تعلق دونوں سے ہے، فی یومین کا تعلق دونوں سے ہے، یعنی یہ تدبیر امر بھی یوم میں ہے اور عروج الی اللہ جو ہے وہ بھی کتنا ہے؟ ایک دن میں ہے بھائی. یہ تو ایک تفسیر ہوئی بھائی. تو فرشتے ان کو لے کر چلتے ہیں اور پھر اگلے 1000 برس کے احکامات ان کے سپرد کیے جاتے ہیں بھائی، اگلے 1000 برس کے. بعضوں نے کہا یوم سے مراد ہے قیامت کا دن بھائی. ثم یعرج الیہ کا معنی ہے اللہ کی طرف بلند ہوتے ہیں، یعنی اللہ کے حضور پیش کیے جائیں گے قیامت کے دن بھائی. یہ تمام معاملات کیا ہیں؟ اللہ کے حضور پیش کیے جائیں گے فی یومن، اس دن کے اندر، ایک دن کے اندر جس کی مقدار 1000 سال ہے، اور وہ قیامت کا دن ہے بھائی، قیامت کا دن. تو دوسرا ترجمہ سمجھ میں آیا، پہلے کے مطابق وہ اوپر تدبیر کا مراد ہے ایک دن میں، تدبیر ایک دن کی تدبیر اللہ فرماتے ہیں، یعنی اس کے احکامات نازل فرماتے ہیں، اور یا عروج الی اللہ جو ہوتا ہے وہ ایک دن میں ہے اور اس کی مقدار کتنی ہے؟ 1000 سال. اور بعضوں نے کیا کہا کہ فی یومین سے کیا مراد ہے؟ قیامت کا دن مراد ہے، کہ یہ چیزیں یعرج ثم یعرج الیہ، پھر اللہ کے حضور میں یہ سب چیزیں پیش ہوں گی. فی یومین، ایک ایسے دن میں، کان مقدارہ 1000 سنہ مما تعدون، کہ جس کی مقدار 1000 برس ہے اس میں سے جس کو تم شمار کرتے ہو. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ معلوم ہوا قیامت کا دن کتنا ہوگا؟ ایک، ہمارے اعتبار سے 1000 سال کے برابر ہوگا، 1000 سال کے برابر. اور بعض آیتوں میں ذکر ہے کہ اس دن کی مقدار 50000 برس کے برابر ہے. وہ دن کتنا لمبا ہے؟ 50000 سال بھائی. تو بظاہر تعارض محسوس ہوتا ہے کہ یہاں آیا 1000 سال کے برابر ہے، اور وہاں کیا ذکر ہے؟ 50000 سال کے برابر ہے. جواب یہ کہ یہ لوگوں کے اعتبار سے بھائی، اصل تو اس دن کی مقدار قیامت کے دن کی وہ 1000 برس ہی ہے، لیکن کفار کے لیے چونکہ وہ سخت تکلیف میں ہوں گے تو انہیں یوں محسوس ہوگا جیسے کہ یہ
50,000 سال کے برابر ہے۔ جیسے آپ بھی دیکھ لیجئے، آپ کی طبیعت ٹھیک ہو، صحت کی حالت میں ہو، تو آپ رات کو سوتے ہیں اور یوں صبح بیدار ہوتے ہیں، یوں معلوم ہوتا ہے کہ چند لمحوں میں رات گزر گئی، پتہ ہی نہیں چلا کیسے گزری۔ اور ایک شخص شدید بیمار ہو، بخار ہو یا تک کوئی سخت تکلیف ہو، تو وہ کروٹیں بدلتا رہتا ہے، اور صبح اس پوچھیں دونوں سے، ایک کہے گا رات پتہ ہی نہیں کیسے گزر گئی، سمجھ ہی نہیں آئی اتنی جلدی گزر گئی رات، اور دوسرا جو تکلیف میں تھا وہ کہے گا رات تو اتنی لمبی تھی گزر ہی نہیں رہی تھی کسی طرح بھی۔ تو کفار چونکہ تکلیف میں ہوں گے تو ان کے لیے یہ سال قیامت کا دن انہیں کس طرح معلوم ہوگا، جیسے 50,000 سال کا ہے، ختم ہی نہیں ہو رہا۔ تو اصل مقدار ہے اس کی کتنی، 1,000 سال۔ جبکہ مومنوں کے لیے یہ دن، حدیث میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مومنوں کے لیے یہ قیامت کا دن اس طرح گزر جائے گا جیسے فرضی نماز کا وقت ہوتا ہے بھائی، جیسے ظہر کی نماز یا عصر کی نماز کا وقت ہے بھائی، جس طرح یہ وقت جلدی سے گزر جاتا ہے اسی طرح قیامت کا دن بھی گزر جائے گا، انہیں پتہ بھی نہیں چلے گا بھائی۔ یا ایک فرضی نماز کا جو وقت ہے، یعنی فرضی نماز کے ادا کرنے میں جتنا وقت لگتا ہے، جیسے ظہر کے 4 رکعت پڑھنے میں جس طرح وقت لگتا ہے، مختصر سا پتہ ہی نہیں چلتا بھائی، اس طرح یہ وقت کیا ہے، آسانی سے مومنوں پر گزر جائے گا بھائی۔ تو اتنی آسانی سے مومنوں پر گزرے گا کہ انہیں پتہ ہی نہیں چلے گا جتنی دیر میں وہ ظہر یا عصر یا مغرب کی فرض پڑھتے ہیں، بڑے مختصر سے چند منٹوں میں وہ وقت گزر جاتا ہے، مختصر وقت ہوتا ہے۔ اسی طرح اس وہ طویل وقت کو بھی اللہ مومنوں کے لیے اتنا آسان بنا دیں گے کہ انہیں پتہ ہی نہیں چلے گا اور گزر جائے گا بھائی۔ اللہ تعالی ہم سب کو بھی انہی مومنین میں سے بنائے جن کے لیے یہ دن اتنی آسانی سے گزرے بھائی۔ پہلی تفسیر میں نے کیا کی کہ فرشتے چڑھتے ہیں اس کی طرف ایک ایسے دن میں جس کی مقدار کتنی ہے، 1,000 سال۔ یہ پہلی تفسیر ہوئی بھائی، 1,000 سال۔ اس پر بھی اشکال آئے گا آپ کے ذہن میں کہ قرآن میں اللہ دوسری جگہ فرماتے ہیں وَتَعْرُجُ الْمَلَائِكَةُ وَالرُّوحُ إِلَيْهِ فِي يَوْمٍ كَانَ مِقْدَارُهُ 50,000 سَنَةٍ، کہ فرشتے اور روح یعنی جبریل امین جو ہیں چڑھتے ہیں اللہ کی طرف ایک ایسے دن میں جس کی مقدار 50,000 سال ہے۔ یہاں آیا 1,000 سال ہے اور وہاں آیا 50,000۔ تو مفسرین لکھتے ہیں، بعضوں نے کہا کہ یہ رفتار کے اعتبار سے فرق، اگر تیز رفتار ہو تو یہ فاصلہ 1,000 برس میں طے ہو، اور اگر آہستہ رفتار ہو تو کتنی میں، 50,000 برس میں۔ اور بعضوں نے کہا کہ نہیں، یہ جو 1,000 سال کا ذکر آیا اس سے مراد ہے یہاں سے محدب تک، جو پہلے آسمان کے محدب تک کا فاصلہ ہے، اور وہ مقدار ہے 1,000 برس، اور وہاں پر جو ذکر آیا کہ فرشتے اور جبریل امین جاتے ہیں وہ ساتویں آسمان سے اوپر سدرت المنتہی تک، عرش تک کا فاصلہ ہے، اور وہ کتنا ہے، 50,000 برس کے برابر مسافت ہے اس کی بھائی۔ جی تو فرق سمجھ میں آ گیا بھائی۔ تو کہتے ہیں یدبر الامر من السماء الى الارض، اللہ تدبیر کرتے ہیں ہر معاملے کی آسمان سے زمین کی طرف، ثم يعرج اليه، پھر وہ ہر الیہ، ہا ضمیر امر کو راجع ہے، پھر اٹھ جاتا ہے اللہ ہی کی طرف ہر کام، فی یوم، ایک ایسے دن میں، کان مقدارہ، کہ اس کی مقدار جو ہے، الف سنتین، 1,000 سال ہے، مما تعدون، اس میں سے جن کو تم شمار کرتے ہو۔ چلیے بس، ہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔